बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साबिर अली हाजिर है थिंक टीवी में प्रोग्राम साहब बात के साथ। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार मुख्तार आकिल साहब, और हम मुख्तार आकिल साहब से जो है वो बात करेंगे जो पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल है, और जो कराची के हवाले से जो सियासत है उस पर हम बात करेंगे। तो मुख्तार आकिल साहब हमारे साथ लाइन पर हैं। जी मुख्तार आकिल साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह साबिर भाई। जी बहुत शुक्रिया आपका, आपने थिंक टीवी के लिए वक्त निकाला। अच्छा, सबसे पहले तो मेरा एक सवाल यह है कि चूँकि हमारे एक बहुत ही मोहतरम मकसद पाकिस्तान के अजीम शख्सियत साबिक़ आर्मी चीफ साबिक़ सदर परवेज़ मुशर्रफ साहब का इंतकाल हुआ और आज उनकी तदफीन भी हो गई, और अल्लाह पाक उनकी मग़फ़रत फरमाए। लेकिन उनके इंतकाल पर हमने देखा कि कुछ लोग जो हैं वो यानी उनकी पुरानी चीज़ें निकाल रहे हैं, उन पर तनकीदें कर रहे हैं और उनको बड़ा कोई मुजरिम बना के पेश कर रहे हैं। तो आप कैसे देखते हैं ये जो इस तरह के जो लोग ये कर रहे हैं हरकतें? मेरा ख्याल ये है कि इसमें बाहर की लॉबियां ज़्यादा काम कर रही हैं। परवेज मुशर्रफ एक मुहिब्बतन जनरल थे, 2 जंगें लड़ी उन्होंने, 1971 की भी 1965 की भी, और दोनों जंगों में उन्होंने इंतहाई बहादुरी और जुर्रत के साथ दुश्मनों का मुकाबला किया। वो ऐसे सदर मुमलकत थे जिन पर 4 बार दहशत गर्दों ने हमला किया, कातलाना हमला किया। किसी पाकिस्तान के हुक्मरान पर इतनी बार जो है कातलाना हमले नहीं हुए। उन्होंने निहायत बहादुरी के साथ दहशतगर्दी से जंग लड़ी, दहशत गर्दों के खिलाफ जंग लड़ी। उनके दौर में बेशुमार लोग गिरफ्तार हुए और बेशुमार लोग जो है वो उनका खात्मा किया गया। तो परवेज मुशर्रफ, उनकी किताब सबसे पहले पाकिस्तान का स्लोगन किसी हुक्मरान ने आज तक नहीं लगाया। वो वाहिद थे जिन्होंने पाकिस्तान से वफादारी की और पाकिस्तान के ऊपर किताब लिखी। पाकिस्तान पर वो सबसे पहले पाकिस्तान के नाम से उन्होंने अपने कवायद और हालात जिंदगी बयान किए। मेरा ख्याल है कि जो लोग तनकीद कर रहे हैं उन्हें पहले उस किताब का मुताला कर लेना चाहिए। अच्छा, एक तो ये बात हो गई। दूसरे, परवेज़ मुशर्रफ साहब के बारे में वैसे तो बहुत सारे ज़ाहिर है कि लोग जो हैं उनके हिमायत में भी, उनसे मोहब्बत के हवाले से बहुत सारे बयानात दे रहे हैं, लेकिन ख़ास तौर पे बानी व कायद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अल्ताफ़ हुसैन साहब ने इस हवाले से उनका जो ताज़ियती बयान एक दिया था, बड़ा भी हमने उसको यहाँ पेश भी किया था अपने उस हवाले से भी। तो उस बयान में उन्होंने एक बड़ी ज़बरदस्त बात ये की थी कि जनाब यानी मार्शल्ला तो बहुत सारे लोगों ने लगाया, बड़े डिक्टेटर तो इस मुल्क में बहुत से थे, अयूब खान से के बाद से लेके कितने डिक्टेटर आए, लेकिन किसी डिक्टेटर पर आइन तोड़ने का, जो कि आइन में एक दर्ज है कि आइन तोड़ना एक जुर्म है, तो जो इतने इससे पहले जो जितने भी डिक्टेटर मुल्क में थे उन्होंने आइन तोड़ा, लेकिन उनको उस आइन तोड़ने की सज़ा किसी डिक्टेटर को नहीं दी गई। और अगर कोई मुकदमा आर्टिकल 6 के तहत बना तो वो सिर्फ परवेज़ मुशर्रफ ही के ख़िलाफ़ बना। तो अल्ताफ़ हुसैन साहब का कहना था कि उसकी वजह भी यही थी कि परवेज़ मुशर्रफ का जो डोमिसाइल था वो कराची का था। तो आप इसको कैसे देखते हैं इस बात को? जहाँ तक आइन तोड़ने की बात है तो उसमें आर्टिकल 6 के तहत उन पर मुकदमा भी बना और मुकदमा चला जनरल नाइब शरीफ साहब जो आर्मी चीफ थे, और मुकदमा बनाया गया हुकूमत की तरफ से। आइन तोड़ने की जहाँ तक बात है, उन्होंने मुल्क में मार्शल्ला नहीं लगाया था। वो चीफ एग्जीक्यूटिव बने थे, हुकूमत नवाज शरीफ साहब की थी, वज़ीर आज़म वो थे। एक हुकूमत को हटाकर, और उसकी बहुत सारी वजूहत थी। पाकिस्तान माशी तौर पर बहुत बदहाल हो रहा था, पाकिस्तान पर सरमाकारों का एतमाद खत्म हो रहा था, पाकिस्तान बहुत सारे मसाइल का शिकार था। यानी आप इससे अंदाजा लगा लें कि 1999 में 12 अक्टूबर 1999 में जब वो आए हैं बरसर इक़्तिदार, चीफ एग्जीक्यूटिव का अहदा उन्होंने संभाला। उन्होंने चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर अपने आप को नहीं कहलवाया, ना वो चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर बने, वो चीफ एग्जीक्यूटिव बने, वो चीफ एग्जीक्यूटिव की हैसियत से उन्होंने इक़्तिदार संभाला। तो वो एक किस्म की जो है वो उन्होंने मुश्किल हालात में पाकिस्तान का इक़्तिदार संभाला था। आप इस मिसाल से अंदाजा लगा लीजिए कि 1999 में जब वो बरसर इक़्तिदार आए, उस वक्त पाकिस्तान के 39 शहर इंटरनेट से मुंसलिक थे, सिर्फ 39 सिटीज।
اور 2006 تک ان کی جنرل مشرف صاحب کی کوششوں سے پاکستان کے 2000 شہر اور قصبے جو تھے وہ انٹرنیٹ سے منسلک ہو چکے تھے. اب کہاں 39 اور کہاں 2000. تو انٹرنیٹ کی فیلڈ میں جو انہوں نے کام کیے اور جس تیز رفتاری کے ساتھ آپ دیکھیے نا 39 کا اور 2000 کا فرق ڈفرینس دیکھیے. جی جی کہ 99 میں جب وہ آ رہے ہیں برسوں کی رات تو صرف 49 سٹیز تھے اور جب 2006 آیا تو 2006 میں 2000 شہروں قصبے وہ منسلک ہو چکے تھے انٹرنیٹ سے. ان کا یہ بہت بڑا کارنامہ ہے. ان کا دوسرا بڑا کارنامہ میڈیا کے لیے انہوں نے پرائیویٹ ٹی وی چینلز کو اجازت دی اور آزادی دی. پرائیویٹ ٹی وی چینلز نے میڈیا کی دنیا میں ایک بہت انقلابی قدم تھا وہ کہ ایک طریقے سے انہوں نے اپنے نقاد بھی خود ہی پیدا کر لیے. یعنی آپ کو یاد ہوگا مقرا کی جو تحریک تھی اس میں سب سے زیادہ ٹی وی چینل بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے تھے جو جنرل پرویز مشرف صاحب کے اقتدار کے خلاف تھی. تو انہوں نے اپنے نقاد بھی خود ہی پیدا کیے. وہ دشمنوں سے مقابلہ کرنے والے انسان تھے, بہادر اور جرأت مند انسان تھے. ان کا یعنی ہم تو سن 2001 میں جب وہ آگرہ مذاکرات کے لیے دہلی تشریف لے گئے, آپ تو موجود تھے اس, جی آپ تو اس ڈیلیگیشن میں موجود تھے, الیاس شاکر صاحب اور آپ. جی جی ہم ساتھ تھے ان کے. تو دہلی میں تاج ہوٹل میں جو ناشتے کی ٹیبل پر پورا انڈین میڈیا وہاں موجود تھا, انڈیا کا سارا, اور تمام مدیران, تمام ایڈیٹرز, تمام جو ہے بڑے بڑے نامور دانشور اور جو ہے وہ انڈیا کے سارے تھنکرز وہ سب اس میں موجود تھے ناشتے کی ٹیبل پر. ہم اس میں موجود نہیں تھے, لیکن جناب تمام لوگوں کو ایک جنرل پرویز مشرف, ایک اکیلا سپرداری, ایک جنرل پرویز مشرف نے تمام کو ناک آؤٹ کر دیا. ان کے سارے سوالات جو ہے وہ جنرل ہو گئے. انہوں نے اتنی جرأت مندی کے ساتھ پاکستان کی کا موقع پیش کیا پاکستان کے. تو میں سمجھتا ہوں کہ صرف اس ایک واقعے کو اگر آپ دیکھتے ہیں تو اس سے پرویز مشرف صاحب کی حکومت کی پاکستان سے محبت اور ان کی بہادری اور جرأت کو سلام پیش کرنا چاہیے کہ انہوں نے جو ہے بڑی بہادری کے ساتھ انڈین میڈیا کے سامنے, جس کے سامنے بڑے بڑے حکمران جو ہے وہ ڈھیر ہو جاتے ہیں, اس کے سامنے انہوں نے اپنی بات رکھی پوری سچائی کے ساتھ, پوری دیانتداری کے ساتھ, اور ان سب کو ناک آؤٹ کر دیا. اچھا دوسرے جنرل پرویز مشرف صاحب کے ایسے کارنامے نمایاں ہیں کہ اس میں اگر ڈیٹیل میں جائیں تو پوری کتابیں مرتب ہو سکتی ہیں. اچھا کشمیر مختار احمد صاحب, کشمیر کاس کے حوالے سے میرا خیال ہے جو ہمت اور جرأت کا مظاہرہ کشمیر کے مسئلے کے حل کے لیے پرویز مشرف نے کیا وہ تو کسی جمہوری حکمران نے بھی نہیں کیا. وہ وہاں پہنچ کے, انڈیا پہنچ کے جس طرح انہوں نے کشمیر کا مقدمہ, کشمیریوں کا مقدمہ پیش کیا اور کشمیر کاس کے لیے وہ آخر وقت تک, اور ان کی کوششیں کامیاب بھی ہونے والی تھی کہ انڈیا ظاہر ہے کہ اس بات سے مکر گیا اور معاہدے پہ دستخط نہیں ہوئے, تو وہ کوشش جو انہوں نے کی وہ تو کسی جمہوری حکمران نے نہیں کی کشمیر کاس کے لیے جو پرویز مشرف صاحب نے کی. جی بالکل, معاہدہ تاشکند کے لیے جلوہ بھٹو صاحب 1972 میں تشریف لے گئے تھے اور اندرا گاندھی کے ساتھ انہوں نے مذاکرات کیے تھے کچھ, جس میں جنگی قیدیوں کی رہائی شامل تھی, کچھ علاقہ کی واپسی شامل تھی. تو یعنی ذوالفقار بھٹو نے معاہدہ تاشکند کیا تھا, اور اس کے بعد جو ہے وہ اگر یہ آگرہ سمٹ جو ہوئی اور آگرہ مذاکرات جو ہوئے تو اس میں وہ جو وزیر اعظم اس وقت تھے اٹل بہاری واجپئی صاحب جو ہے وہ میرا خیال یہ ہے, ہمارا اندازہ یہ, کیونکہ ہم وہاں موجود تھے اس وقت, تو ہمارا اندازہ یہ ہے کہ یہ انڈین بیوروکریسی اور انڈین فوج کا پریشر تھا بہت زیادہ کہ مذاکرات کامیاب نہ ہوں اور کوئی ایگریمنٹ نہ ہو. تو لیکن یہ کہ دشمن کی سرزمین پر بیٹھ کر دشمنوں کے درمیان اور اس طرح حق اور سچ بات کرنا اور پاکستان کا موقع پیش کرنا یہ بڑی دلیری کی بات ہے, اور اتنی جرأت مندی اور دلیری کسی حکمران نے نہیں دکھائی. اچھا یہ تو بالکل پرویز مشرف کے حوالے سے جس طرح آپ نے میڈیا کی آزادی کی بات کی, ایک اور مثال وہ جو مارکہ کارگل ہے, جی کارگل میں دیکھیں انہوں نے کتنی بہادری کے ساتھ اپنے سے 10 گنا بڑے دشمن کو للکارنا, صاحب یہ کوئی آسان بات نہیں ہے, بالکل اس کے لیے بڑی ہمت اور جرأت چاہیے. انہوں نے اپنے سے 10 گنا بڑے دشمن کو للکارا اور مارکہ کارگل میں
فتح ہونے والی تھی کہ امریکہ نے درمیان میں آ کر وہ ساری چیزیں ختم کرائی. پھر آپ نے ایک اور بات یہ کی کہ انہوں نے اپنے یعنی میڈیا کو آزادی دے کر اپنے نقاد خود پیدا کیے. تو میں یہ کہوں گا کہ پاکستان میں کسی بھی جمہوری حاکم نے جو جمہوریت کے جو چیمپئن بنتے ہیں، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو یا کوئی اور جماعت ہو، کسی جماعت نے بھی میڈیا کو اتنی بڑی آزادی نہیں دی جو پرویز مشرف نے دی، اور خود اپنے مخالفین پیدا کیے انہوں نے اپنے ہاتھوں سے آزادی دے کر میڈیا کی. جی بالکل. اس وقت ایک سوال یہ آ رہا تھا کہ کراس میڈیا لائسنس ملنا چاہیے ٹی وی چینلز کو، یعنی جو مالکان اخبارات کے مالک ہیں اور اخبارات ان کے ہیں، ان کو ٹی وی چینلز کے لائسنس نہ ملے، لیکن انہوں نے یہ چینلز بھی قبول کیا. ان کا اخبارات کے مالکان کو بھی جو ہے وہ لائسنس دیے گئے ہیں، اور تمام اخباری مالکان نے اس وقت لائسنس لے کر فیس بہت معمولی سی انہوں نے رکھی تھی 2 لاکھ روپے. اس کی فیس صرف 2 لاکھ روپے تھی. یعنی وہ آپ دیکھیں، اندازہ لگائیں کہ میڈیا کو کہاں کتنی آزادی ہوئی جو ہے وہ دین کی دینا چاہتے تھے، وہ دی ہوئی تھی، اور اپنے حریف اپنے دشمن خود پیدا کی. اچھا، میں ایک اور بات یہ بتاؤں کہ جتنے بھی آج بڑے بڑے ٹی وی اینکر ہیں، اب میرا خیال ہے میں لینا مناسب نہیں ہے، لیکن آج جتنے بھی ٹی وی پر بیٹھ کے جو بڑی دانشوری بھگاڑتے ہیں اور بڑی میڈیا کی آزادی کی بات کرتے ہیں، میں نام نہیں لوں گا، بہت بڑے بڑے اینکر ہیں. ان کو آج اگر ان کا کوئی نام ہے، اگر آج وہ بڑے اینکر ہیں اور ان کو جو لاکھوں کوئی تنخواہیں لے رہا تھا میڈیا ہاؤسز سے، کوئی 50 لاکھ، کوئی 90 لاکھ، کوئی کروڑ، اور آج بھی لے رہے ہیں، اور آج جو ان کے نام وہ صرف اور صرف پرویز مشرف کی وجہ سے ہیں. پرویز مشرف کے مرہون منت ہے ان کی یہ جتنی بھی آج حیثیت ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ؟ ایسا نہیں ہے آج جتنے بڑے نام ہیں ان کو کوئی جان سکتا تھا؟ یہ اخبار میں صرف اپنی خبریں ہی لکھ رہے ہوتے، کالم ہی لکھ رہے ہوتے، لیکن آج اگر ان کو دنیا جانتی ہو یہ بہت بڑے دانشور اور تجزیہ کار اور اینکر بنے ہوئے تو صرف پرویز مشرف کی وجہ سے. میں آپ سے ایگری کرتا ہوں، اتفاق کرتا ہوں، کیونکہ جو صورتحال تھی وہ یہ تھی کہ آج سوشل میڈیا سارا یا موبائل فون پر یا کمپیوٹر پر ہے، اور سوشل میڈیا کو ترقی دینے میں، پروان چڑھانے میں مشرف صاحب کا بہت بڑا ہاتھ ہے، جس پر یہ سارے ٹی وی اینکر جو ہے وہ اپنے پروگرام پیش کرتے ہیں یا ولاگ وغیرہ پیش کرتے ہیں. تو اس کی صورتحال یہ تھی کہ یہ جب مشرف صاحب اقتدار میں آئے 1999 میں، تو اس وقت صرف 6 لاکھ موبائل تھے پاکستان بھر میں، صرف 6 لاکھ موبائل تھے. اچھا، پھر یہ عاقل صاحب ایک اور بہت بڑی بات، حوصلہ افزائی سے یہ جو ہے وہ بہت ہی مختصر مدت میں یہ 3 کروڑ ہو گئے. واہ، 6 لاکھ سے 3 کروڑ. تو اچھا ایک اور بات، آپ اللہ کے موبائل فون نہ ہو، کمپیوٹر نہ ہو، تو یہ سارے کہاں جائیں گے؟ اچھا ایک اور جو ان کا بڑا مطلب ایک کارنامہ ہے، آج جو ملک کے بڑے بڑے جو معاشیت داں ہیں، جو اپنے آپ کو بڑا جس میں ظاہر ہے کہ وہ اسحاق ڈاربی یا مفتاح اسماعیل اور شوکت عزیز، وہ جو کیا کہنا چاہیے شوکت ترین اور حفیظ شیخ اور فلاں، پرویز مشرف نے جو امریکی ڈالر ہے وہ 60 روپے سے اوپر نہیں جانے دیا. یعنی جب تک وہ اقتدار میں رہے تو، اور اس ڈالر کی وجہ سے پاکستان کی اکنامی جو ہے وہ بڑی مطلب ایک کنٹرول رہی، اور مہنگائی کا طوفان نہیں آیا اس کی وجہ سے. اور بہت سارے، اور آپ نے دیکھا کہ اس زمانے میں جو ایک ترقی تھی، کہا جاتا ہے کہ اس وقت لوگوں سب سے زیادہ گاڑیاں بکیں، کاریں جو ہے فروخت ہوئیں، موٹر سائیکلیں فروخت ہوئیں، تو لوگوں کے پاس جو ہے وہ قوت خرید بھی تھی. آج تو لوگ روٹی کو ترس رہے ہیں، اس وقت لوگوں کے پاس اتنی قوت خرید تھی کہ لوگ بڑے بڑے بنگلے اور گاڑیاں اور یہ ساری چیزیں خرید رہے تھے، اور ڈالر کو انہوں نے آگے نہیں بڑھنے دیا تھا. یہ جتنے بڑے بڑے سورما ہیں جو اپنے آپ کو معاشیت داں کہتے ہیں، ٹیکنوکریٹس کہتے ہیں، یہ کچھ نہیں کر سکے، لیکن پرویز مشرف کا ڈنڈا تھا اور اس نے جو ہے کم از کم ڈالر کو قابو کر کے رکھا ہوا تھا. اور آج ڈالر دیکھیں کہاں ہے، کس تیزی سے دوڑ رہا ہے، اور پوری ملک کی معیشت کو جو اس نے تہس نہس کر دیا ہے. تو یہ بھی بڑا کارنامہ ہے پرویز مشرف. جناب پرویز مشرف کے دور میں
हमारा जो सिक्का था, रुपया जो है पाकिस्तानी रुपया, ये तुर्की के लीरा से, इंडियन रुपी से और बांग्लादेश के टके से ये ज्यादा ताकतवर था। ज्यादा ताकतवर। हमारा जो सिक्का था, हमारी जो करेंसी थी, ये ज्यादा ताकतवर थी इन तीनों मुल्कों से। और यहाँ तरक्की और खुशहाली का सफर जारी था कि जो है वो रोक दिया गया, दुश्मन को कामयाब हो गई और जो है उन्हें उनके खिलाफ एक तहरीक शुरू करके उन्हें इक़्तिदार से हटाया गया। लेकिन ये है कि उन्होंने जो जितने अरसे की हुकूमत की, कराची शहर की तामीर और तरक्की देख लें, आप मुल्क के दूसरे इलाकों में तामीर और तरक्की देख लें, ऊपर ये इल्जाम लगाया जाता है कि वो एमक्यूएम सपोर्टर थे। नहीं, आप देखें कि नमतुल्लाह खान जो थे, उनके दौर में जो मेयर बने कराची के, नाज़िम आला बने, एमक्यूएम को नहीं आने, इस्लामी से था, एमक्यूएम को बाइकाट पे मजबूर भी किया, लेकिन उन्होंने दोनों के साथ यकसा दोनों को फंड फराहम किए और यकसा तौर पर कराची की तरक्की के लिए दोनों मेयरों ने काम किया। नमतुल्लाह खान ने भी काम किया और मुस्तफा कमाल साहब ने काम आज मुख्तार आकिल साहब, आज वही किया। इससे बड़ा और क्या सबूत होगा? मुख्तार इस्लामी के मेयर को भी उन्होंने वही फंड्स दिए जो उन्होंने एमक्यूएम के मेयर को फंड्स दिए, बल्कि पहले उनको दिए, बाद में फिर एमक्यूएम का मेयर आया। अच्छा, वही जमात इस्लामी जिसको मतलब है परवेज मुशर्रफ साहब की जो भी पॉलिसी थी, उन्होंने एमक्यूएम को इस बात पे मजबूर किया और एमक्यूएम को बल्दियात का इलेक्शन नहीं लड़ने दिया, बाहर रख के नेमतुल्लाह खान जमात इस्लामी को लाए वो। लेकिन आज जमात इस्लामी जो है वो परवेज मुशर्रफ पे आप देखें दुआएं मगफरत करने को तैयार नहीं है। यानी इतनी एहसान फरामोश लोग भी हो सकते हैं क्या कि उनकी केपीके में भी उनकी हुकूमत बनवाई, ज़ियाउल हक के दौर में भी ये लोग इक़्तिदार में रहे और बी टीम कहलाई जाती है जमात इस्लामी, और जमात एमक्यूएम को पीछे करके जो है वो जमात इस्लामी का नाज़िम आला लाया गया और फंड दिए गए। लेकिन आज आप देखिए कि जमात इस्लामी जो है उस परवेज मुशर्रफ, यानी इस्लाम में ये कहाँ है कि अगर कोई मर जाए, इंतकाल कर जाए, तो कम से कम उसकी मग़फ़िरत तो करें आप, या उसकी मग़फ़िरत से भी इनकार कर दें। ऐसा कोई इस्लाम में है कोई ऐसा जो जमात इस्लामी का जो ये किरदार सामने आया है कि उसकी मग़फ़िरत तक नहीं की जा रही है अपने मोहसिन के लिए, जो उनका मोहसिन था परवेज मुशर्रफ, जिसको 4 साल के लिए नाज़िम आला बनवाया और फंड दिए। मुझे ये बड़े अफसोस की बात है कि सेनेट में फातह खानी के लिए जो है उसकी मुखालफत की गई और कि सेनेट फातह खानी को जो है वो यानी ये एक आम मुसलमानों के लिए भी हो सकती है और जो है वो होती है, और इसमें जो है कोई ऐसी बात नहीं है, एक मजहबी तकाजा है फातह खानी का। तो इसके लिए सेनेट जैसे आज जितने सेनेटर बैठे हुए हैं या जितने एमएलए बैठे हुए हैं, ये सब परवेज मुशर्रफ साहब की मेहरबानी से बैठे हुए सारे जी। उन्होंने इख्तियार संभाला था चीफ एग्जीक्यूटिव की वजह से, तो बड़ा बेहतरीन मौका था कि वो अपने आप को जो है वो 10-20 साल के लिए रख सकते थे, बड़े इत्मीनान से रख सकते थे। उनके दौर में काबीना की तादाद कितनी थी वज़रा की? मुश्किल से 500 वज़रा पूरे मुल्क चला रहे थे। आज वज़रा की फौज है और मुल्क नहीं चल रहा। जी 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 जी, ये फौज है लेकिन मुल्क नहीं चल रहा। बिल्कुल बिल्कुल फौज है लेकिन मुल्क नहीं चल रहा। उन्होंने चंद वज़रा से मुल्क चला के दिखाया। तो सन 2002 तक, जब 2002 के इंतखाबात हुए, उससे पहले तक आप उनकी कारकर्दगी देख लें, 99 से 2002 तक कितनी शानदार उनकी कारकर्दगी थी। तो ये सेनेट वगैरह, कौमी असेंबली वगैरह, ये सारी जो सीटें बढ़ाई गई कौमी असेंबली की और जो सेनेट की सीटें बढ़ाई गई उनके दौर में बढ़ाई गई, तो ये उन्होंने एक नया लोकल बॉडी सिस्टम दिया, एक सिटी गवर्नमेंट का तस्वीर, जी जी, एक मुकामी हुकूमत का तस्वीर, इख्तियारात को निचली सतह तक मुंतकिल किया उन्होंने, आम आदमी तक पहुंचा। डिप्टी कमिश्नर का निजाम उन्होंने खत्म किया, जो ब्रिटिश का लाया हुआ अंग्रेज गुलामाना निजाम को खत्म किया उन्होंने डिप्टी कमिश्नर का। ये तो एहसान फरामोशी है कि हम इतने अजीम कारनामे सरअंजाम देने वाले को, पाकिस्तान के लिए जिन्होंने इतनी खिदमत की और पाकिस्तान के शहरों को, कस्बात को, देहातों को तरक्की दी और आगे बढ़ाया, और जो तमाम तर खतरात के बावजूद जो है वो पूरे मुल्क के दौरे करना। तो ये आकिल साहब, ये कायदे मुत्तहदा
عاقل صاحب یہ قاعدہ متحدہ نے بالکل صحیح کہا، الطاف حسین نے بالکل صحیح کہا کہ یہاں بھی ڈومیسائل کا فرق تھا. اگر ان کا ڈومیسائل کراچی کا نہیں ہوتا تو ان کو تو کندھوں پہ اٹھا لیتے لوگ، لیکن چونکہ ان کی بدقسمتی تھی کہ ان کا ڈومیسائل کراچی کا تھا، اسی لیے ان کو اقتدار سے باقاعدہ استعفیٰ دینے کے لیے مجبور کیا گیا. سب لوگ متحد ہو گئے اور ان کو مجبوراً اقتدار سے الگ ہونا پڑا، استعفیٰ دیا، اور ان کے جو آخری الفاظ تھے وہ یہی تھے کہ پاکستان کا اللہ حافظ ہے، خدا ہی حافظ ہے. تو یہ صرف اس وجہ سے کہ ان کا وہ کراچی کے تھے، کراچی کا ڈومیسائل تھا. کراچی کو وفاقی دارالحکومت قرار دیا تھا قائد اعظم بانی پاکستان محمد علی جناح نے. جی وفاقی دارالحکومت جولائی 1948 کا ان کا یعنی انتقال سے کوئی 1 مہینے قبل جو ہے انہوں نے باقاعدہ تحریری آرڈر جاری کیا تھا کہ کراچی پاکستان کا دارالخلافہ، پاکستان کا دارالحکومت رہے گا اور ہے. اور لیاقت علی خان کی شہادت تک رہا بھی. پھر ایوب خان صاحب جب صدر بنے تو وہ کراچی کو دارالحکومت حیثیت ختم کر کے اور اسلام آباد دارالحکومت لے گئے، کیونکہ ان کا گاؤں وہاں سے قریب تھا. ان کا گاؤں وہاں سے قریب تھا. اور پھر کراچی میں جو انہوں نے قتل و غارت گری کی، پھر کراچی میں جو انہوں نے قتل و غارت گری کی، جو تعصب برتا کراچی کے لوگوں کے ساتھ، جس طرح لیاقت آباد میں جو فائرنگ ہوئی، حملے ہوئے، ان کے بیٹے گوہر ایوب اس میں فائرنگ میں ملوث تھے. تو کراچی کے ساتھ تو انہوں نے بڑا ظلم کیا کہ کراچی دارالخلافہ بھی کراچی سے اٹھا کے لے گئے، سارے وسائل اٹھا کے لے گئے، اور کراچی کے ساتھ مسلسل جو ہے متعصبانہ سلوک کیا انہوں نے. تو عاقل صاحب ہماری آج کی گفتگو آج تک جاری ہے جو انہوں نے بنیاد رکھی تھی ایوب خان نے. اور پھر لوگ کہتے ہیں کہ جی تعصب مہاجر کرتے ہیں. بھائی آپ نے تو مہاجروں کو کیا نام ہے بالکل ان کو نشان عبرت بنایا ہوا آپ نے، پھر آپ کہتے ہیں کہ تعصب کرتے ہیں. تو عاقل صاحب ہمارا وقت ختم ہو رہا ہے، آج کی گفتگو کو ہم یہیں اختتام کرتے ہیں. ظاہر ہے کہ ہم تجزیہ لیتے رہیں گے، بات کرتے رہیں گے. مختار عاقل صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. جی اللہ حافظ. تو جناب سینئر صحافی اور تجزیہ کار مختار عاقل صاحب کی گفتگو سنی. یقیناً آپ کو ان کی گفتگو سے ماضی کی بہت ساری باتوں کی سے آگاہی حاصل ہوگی، خاص طور پہ جو آگرہ سبمٹ ہوئی تھی جس میں پرویز مشرف صاحب گئے تھے، اور یہاں سے جو سینئر صحافی اور ایڈیٹران تھے ان میں مختار عاقل صاحب بھی شامل تھے. مرحوم الیاس شاکر صاحب ہمارے قومی اخبار کے ایڈیٹر، اور عاقل صاحب بھی ہمارے قومی اخبار کے ایگزیکٹو ایڈیٹر اور جرأت اخبار کے ایڈیٹر. تو انہوں نے بڑی اہم باتیں بتائی. یقیناً آپ کو ایک اچھی آگاہی حاصل ہوئی ہوگی. تو ناظرین، اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت لوں، میری آپ سے گزارش وہی کہ آپ تھنک ٹی وی چینل HD کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اپنے دوستوں میں بھی شیئر کریں اور لائک کریں. اس کے ساتھ ہی آج کی اس نشست سے صابر علی کو اجازت. اللہ حافظ. چینل تھنک ٹی وی HD کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز پر وقت آپ تک پہنچ سکیں. شکریہ.